السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک صاحب نے سوال کیا ہے کہ منگنی کے بعد بہت سارے لڑکے اور لڑکیاں آپس میں موبائل کے ذریعے یا ایس ایم ایس کے ذریعے بات چیت کرتے ہیں, تو کیا انہیں روکنا چاہیے یا نہیں؟ جی ہاں, یقیناً انہیں روکا جائے گا, کیونکہ ابھی صرف منگنی ہوئی ہے, شادی نہیں ہوئی. ان کا آپس میں باتیں کرنا یا ایس ایم ایس کے ذریعے اپنے باتوں میں مصروف رہنا, یہ سب منع ہے شرعاً, اور یہ اخلاق کے بھی خلاف ہے, شریعت کے بھی خلاف ہے, اور اسے ماحول اور سماج میں اور شریعت میں اچھا نہیں مانا جاتا. بلکہ بہت ساری خبریں یہاں تک آئی ہیں کہ منگنی کے بعد لڑکے اور لڑکیاں آپس میں بات کرتے رہیں اور اتنے بے تکلف ہو گئے کہ یہاں تک بات پہنچی کہ ان کی منگنیاں ختم ہو گئی, رشتے ٹوٹ گئے. تو ایسا نہ ہو کہ یہ جوانی کے جوش میں کوئی غیر محتاط قدم اٹھا لے اور دونوں خاندانوں کے درمیان نہ اتفاقی اور دشمنی پیدا ہو جائے. اس لیے ہرگز ماں باپ کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچوں کو موبائل کے اوپر بات کرنے نہ دیں. اور یہ تو ان کی بات آپ نے کی جن کی منگنیاں ہو چکی ہے, لیکن خدا خیر کرے اور اللہ نے ایک توفیق دے ایسے نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کو کہ جن کا آپس میں کوئی رشتہ نہیں ہے, لیکن خامخواہ فیس بک کے ذریعے, سوشل میڈیا کے ذریعے تعلقات قائم کر کے, جان پہچان پیدا کر کے رات رات بھر فون پر مصروف گفتگو رہتے ہیں, فون پر ایس ایم ایس کے ذریعے بات چیت کرنے میں مشغول رہتے ہیں, یہ شرعاً ناجائز اور گناہ ہے. ماں باپ کی ذمہ داری ہے کہ بچوں کی نگرانی کریں اور ہرگز انہیں کسی بھی غیر لڑکے کو لڑکی سے یا لڑکی کو لڑکے سے ہرگز بات چیت کرنے نہ دیں.